Assalamualaikum. सुबह शाम दोपहर के 3 बज रहे हैं, अभी हम जा रहे हैं ग्राउंड. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس. اور پھر کیا ہوا دوسری اس کو پاور یہ ملے گی کہ اس کو یہ پاور ملی کہ انسان جو ہے وہ اس کو آگے سے بھی اس کو حملہ کر سکتا ہے پیچھے سے بھی اس کے خیالات میں بھی کس نے کسی طرح سے اس کو جو ہے وہ ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کرے گا. ان ذالک من عزم الامور اور یہ مشکل کام ہے. نماز پڑھنا, آپ لوگ گیم کھیل رہے ہیں, کرکٹ بھی چل رہی ہے, ساتھ آپ کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے, کس کو پریفرنس دیں گے, نماز کو یا اپنی ایکٹیویٹی کو؟ یہاں پہ ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کتنے امپورٹنس ہے.